الرحمن الرحیم جیسے کہ آج الحمدللہ بہت اچھا پروگرام ہمارے یہاں منعقد ہوا اور میں تمام ہی آنے والے مہمان کا بہت زیادہ مشکور اور ممنون ہوں کہ جنہوں نے اپنے قیمتی اوقات کو فارغ کیا اور ہمارے ڈسیبل بچوں کے اس پروگرام کو کامیاب بنانے کے لیے وہ یہاں پر تشریف لائے اور یہ آج پروگرام کی اوپننگ ہوگی اور بہت ساری باتیں اس میں آئیں تو میں اپنے بچوں سے ایک بات یہ کہوں گا کہ آپ آگے بڑھتے رہیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے لیے ایسے اسباب اور ایسے راستے کھول دیے ہیں کہ آپ اگر ترقی کرنا چاہیں تو آپ بہت کچھ ترقی کر سکتے ہیں اور آپ کے لیے راستے بنتے جائیں گے بس ضروری اس بات کی ہے کہ آپ اپنے آپ کو تیار کریں کہ مجھے آگے بڑھنا ہے کیونکہ ترقی آپ کو کرنا ہے اسباب اور وسائل تو پیدا ہو جائیں گے لیکن جب تک آپ خود سے ارادہ نہیں کریں گے وہاں تک آپ ترقی نہیں کر سکتے تو ہر معذور بچے سے میری درخواست ہے کہ آپ اپنے آپ کو معذور نہ سمجھیں جیسے کہ آپ کے سامنے ہمارے دھنندے سر بہت بڑی مثال ہے اور ہمارے ابوالعزیز سر نے کہا کہ بہت زیادہ ضدی ہیں اور ترقی کرنے کے لیے ضدی ہونا بہت ضروری ہے لیکن میں ہمارے طلبہ سے کہوں گا کہ ضد ضروری ہے لیکن اچھے کاموں میں آپ ضد رکھیں آپ ترقی کے کاموں میں تعلیم کے کاموں میں اور قوم کے لیے کچھ بننے کے کاموں میں ضد رکھیں آپ ایسے کاموں میں جو سستی کے کام ہیں یا وقت ضائع کرنے والے کام ہیں یا اپنے آپ کو پیچھے رکھنے والے کام ہیں یا تعلیم سے آپ کو بہت زیادہ محروم کر دینے والے کام ہیں ایسے کام میں ضد آپ کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ہوں گی لہٰذا آپ ضد کو ضرور اپنے ساتھ وابستہ رکھیں لیکن اچھائی کے کاموں میں اپنے ترقی کے کاموں میں اور آپ بھی ارادہ کریں کہ انشاءاللہ آپ بھی ترقی کر کر کچھ بن کر بتائیں گے اور امت کے لیے جینے والے بنیں گے جیسے کہ ہمارے دھنجے سر نے کہا کہ آپ ایسے بنیں کہ آپ کے بننے پر ہزاروں لوگ آپ کے جینے سے جیے اور آپ کے مرنے سے ہزاروں لوگ آپ روئے تو آپ اس قابل بنائیں میں بہت زیادہ مشکور اور ممنون ہوں ہمارے تمام آئے ہوئے مہمانوں کا اور میں ان سے درخواست بھی کروں گا کہ ہمارے آئی جی سی فارم کی طرف سے ایک ابھی قدم بڑھایا گیا ہے تو ہمارے بچوں کو آگے بڑھانے کے لیے بہت سارے راستے ہیں جیسے کہ ہمارے اجاز سر نے ابھی آپ کے سامنے ایک چیز رکھی آفس کے تعلق مینجمنٹ کے تعلق سے کہ وہ کورس بھی ہم کرا سکتے ہیں تو بہت سارے کورس ایسے ہیں جو ہمارے ڈسیبل بچے کر سکتے ہیں بس ضرورت اس بات کی کہ ہم تھوڑا سا اس کو سوچیں اس تعلق سے تھوڑا سا پلان بنائیں جتنے بھی ہمارے مہمان آئے میں ان کو ایک کام دینا چاہوں گا کیونکہ آپ ہمارے آپ ایک فرد ہیں آپ اس سے جڑ چکے ہیں اور اس کی ترقی کی فکر کرنا یہ آپ کی ذمہ داری بنتی ہے تو میں چاہوں گا کہ آپ صرف اس پروگرام کی واہ واہ کر کے نہ چلے جائیں بلکہ یہاں سے جانے کے بعد آپ کی فکروں کا ہمارے بچوں کی ترقی کا ایک حصہ بنائیں کہ بچے کیسے ترقی کریں اور ہم ان کو کیا کیا کورسز دے سکتے ہیں کیونکہ میں یہ بتانا چاہوں گا محترم کہ ہر بچہ ایجوکیشن لینے کے قابل نہیں ہوتا بہت سارے بچے ایسے ہوتے ہیں جو درمیان میں ایجوکیشن چھوڑ دیتے ہیں یا ان کا مائنڈ اتنا کام نہیں کرتا ہے کہ وہ اتنا ہائر ایجوکیشن تک جا سکے جو ہائر ایجوکیشن تک جائیں گے ان کے لیے تو کمپیوٹر کے کورسز ہیں بہت سارے ترقی کے کورسز ہیں لیکن تمام پانچوں انگلیاں ایک جیسی نہیں ہوتی اس میں کمزور بچے بھی ہوتے ہیں بہت سارے درمیانی طبقے کے بھی ہوتے ہیں تو وہ بھی کیسے کام بن جائے کام کے بن جائے اور وہ کیسے کاروبار کو لے کر چلے بہت سارے کاروبار بھی ہوتے ہیں بہت سارے ہنر ہوتے ہیں جو ہم بچوں کو دے سکتے ہیں اور اپنے گھر پر بیٹھ کر وہ اس کو بنا کر فروخت کر سکتے ہیں یا کسی جگہ پر تھوڑی سی ٹریننگ دے کر وہ کمپنی میں کام کر سکتے ہیں تو بہت سارے ایسے کام ہیں تو میں ہمارے آنے والی پوری ٹیم کو آپ کو ایک کام دینا چاہتا ہوں کہ آپ یہاں سے خالی اس ذہن میں جائے بلکہ آپ ایک کام لے کر جائے اور اللہ سے دعا مانگے کہ اللہ ہم تو بہت سارے کام کر ہی رہے ان بچوں کے مستقبل کے بنانے کے لیے تو ہم سے کچھ کام لے لیں تاکہ آخرت میں ہماری نجات کا ذریعہ بن جائے تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ جب یہاں سے جائیں گے اور بہت سارے کاموں پر آپ جب سوچیں گے غور و فکر کریں گے تو اللہ آپ کے لیے راستے بھی کھولیں گے اور راستے آپ مشورہ بھی دیجئے لیکن آپ کا کام صرف مشورے کی حد تک نہ ہو بلکہ اس کام کو کیسے ہم سکسیزفل بنائیں اور کامیاب بنائیں اس کے لیے کیا اسباب ہو سکتے ہیں کیا طریقے ہو سکتے ہیں کہاں سے ہم جڑ سکتے ہیں اور ہماری ترقی ہو سکتی ہے ان تمام چیزوں کا آپ سوچیں اس کو لائحہ عمل بنائیں آپ یہاں پر بار بار آئیں اس کا ڈسکس کریں تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ اگر یہ 15-17 لوگ اگر ایک کاموں کی بنیاد کو اپنے ذہن میں لے کر جائیں گے اور سوچیں گے تو مجھے امید ہے کہ 17 لوگوں کے ذریعے اللہ 17 راستے کھول دیں گے ہمارے بچوں کی ترقی کے لیے اور ان کے آگے بڑھنے کے لیے بس میں بہت زیادہ مشکور و ممنون ہوں کہ آج ہمارے پروگرام کی ابتدا ہوئی اللہ تبارک و تعالیٰ اس پروگرام کے ذریعے ہزاروں بچوں کے ترقی کے راستے کھولنے کے اسباب پیدا فرمائے اور اسی طرح امت کا کارواں ہمارے ساتھ آتا جائے جڑتا جائے آپ لوگوں سے میں درخواست کروں گا کہ آپ آئے آپ نے ان بچوں کے کام کو دیکھا آپ بھی اور لوگوں تک اس بات کو پہنچائیں اور بہت سارے صلاحیت والے لوگ ہیں ان کو بھی اس انسٹیٹیوٹ سے اور ادارے سے جوڑنے کی کوشش کریں تاکہ بچوں کی زندگی دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی کامیاب ہو اور یہی ہمارے لیے آخرت کا سرمایہ بنے نجات کا ذریعہ بنے جزاکم اللہ خیر الجزا و احسن الجزا السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ
इंशाल्लाह हमारे प्रधान साहब के बहुत इरादे आपके, बस मेरे बच्चों से दरख्वास्त है कि बच्चों आप आगे बढ़ने का इरादा करो, आप तरक्की करो, हमको इंशाल्लाह हर बच्चे को इस काबिल बनाना है कि आप अपने पैरों पर खड़े हो जाए। जैसे कि हमारे धनंजय सर ने कहा आपको इंडिपेंडेंट बनना है, आपको दूसरों के लिए सपोर्टर बनना है, तो इंशाल्लाह सपोर्ट करने वाले बहुत सारे लोग हैं। हमारे आईजीसी फार्म के जो जिम्मेदार है एजी पठान साहब, उनके जहन में भी बहुत सारे प्रोग्राम, बस आप लोग रिजल्ट दो, अच्छा परफॉर्मेंस दो, तालीम आगे बढ़ाओ, तो इंशाल्लाह बहुत सारे रास्ते आपके लिए खुले करेंगे इंशाल्लाह। बच्चे इसका इरादा करते हैं, जरा हाथ उठा के बताओ जरा, इंशाल्लाह हम करेंगे ताकि हमारे आने वाले मेहमान भी आपके जज्बात को देखें। ठीक है, जज़ाकअल्लाह।